बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। आज इस मुख्तसर वीडियो में मैं जो पैगाम अपना रिकॉर्ड करवाना चाह रहा हूँ वो इस माह मुक़द्दस रमज़ानुल मुबारक की अफादियत और फजीलत के हवाले से चंद एक मरूज़ात अर्ज़ करना चाह रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी इस कोशिश को अपनी बारगाह के अंदर शर्फ़े क़बूलियत अता फरमाए। सामीन ज़ी वक़ार और अहबाब ज़ी वक़ार याद रखें कि ये माह मुक़द्दस जो हमसे रवां दवां है, ये वो अजीम महीना है कि जिसकी इज़्ज़त और हुर्मत, जिसकी अहमियत और फजीलत मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसका चांद तुलू होने से पहले सहाबाए किराम को खिताब करके सुनाते और सहाबाए किराम के सामने इसकी अफादियत और फजीलत को बयान करते, ताकि उम्मत मुस्लिमा को पता चले कि ये माह मुक़द्दस कितनी फजीलतों और कितनी बरकतों और कितनी सादतों का हामिल महीना है। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक बड़ा लतीफ़ इशारा किया इस महीने की अफादियत को बयान करते हुए। फरमाया, जब रोज़े की फ़र्ज़ियत की बात की तो फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम पे रोज़े फ़र्ज़ किए गए ऐसे जैसे तुमसे पहले उम्मतों पे रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे, और रोज़े फ़र्ज़ करने का मकसद ये है कि लअल्लकुम तत्तक़ून, तुम साहिब तक़वा बन जाओ। इसके बाद जो अल्लाह पाक ने लतीफ़ इशारा किया वो ज़रा सुनिए। मेरा अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि अय्यामम मादूदात, फरमाया ये चंद गिनती के दिन हैं। क्या मतलब? लतीफ़ इशारा किया जा रहा है इस बात की तरफ, हमारी तवज्जो दिलवाई जा रही है इस बात की तरफ। 11 माह गफलत में गुजारने वालों, 11 माह अपने मालिक से दूर रहने वालों, अय्यामम मादूदात, ये गिनती के चंद दिन हैं, ये चंद दिन हैं जिनके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें भूखा प्यासा रहने का हुक्म दिया एक मखसूस वक्त में, जिनके अंदर जिस महीने की चंद घड़ियों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें अपनी जिस्मानी लज़्ज़ात से रोका। अहबाब ज़ी वक़ार, देखिए कि इंसान सुबह सहरी से लेकर शाम अफ्तारी तक खाने पीने और जमा की लज्जत से जब रुकता है तो भाई उसे रोकने वाली वो चीज क्या होती है जो उसे रोक रही है कि रुक जा। खाना मौजूद होता है लेकिन वो खाना नहीं खाता, पानी ठंडा मीठा मशरूब मौजूद होता है लेकिन वो नहीं पीता। भाई क्यों नहीं पी रहा? अपने नफ्स और अपने जिस्म को लज्जत और राहत क्यों नहीं पहुंचा रहा? तो भूख और प्यास की शिद्दत क्यों बर्दाश्त कर रहा है? तो गोया जिसका ताल्लुक खुदा से जुड़ा हुआ होता है वो कहता है कि अय्याम मादूदात, ये गिनती के चंद दिन हैं जो मेरे मालिक ने मुझे इन चीजों से मना किया, मेरे मालिक ने मुझे रोका। अब खाना मौजूद है, कोई देख भी नहीं रहा, दरवाजे और खिड़कियां बंद हैं लेकिन मैं खा नहीं रहा। पानी ठंडा मीठा मशरूब मौजूद है और देखने वाला भी कोई दुनिया का बंदा नहीं, मैं पी सकता हूं लेकिन पी नहीं रहा। भाई क्यों नहीं पी रहा? तो गोया वो जवाब देता है कि बंद कमरे और खिड़कियों के बंद हुजरे के अंदर मुझे दुनियादार तो कोई नहीं देख रहा, लेकिन वो रब्बे रहमान देख रहा है। और रब्बे रहमान की मोहब्बत और अल्लाह के इश्क की वजह से और अल्लाह से जो ताल्लुक है बंदे का, उस ताल्लुक की वजह से बंदा जब खाने पीने की अशिया से रुक जाता है, जब अपने जिस्म को लज्जत पहुंचाने से रुक जाता है, तो वो इतना करीम है, वो इतनी रहीम जात है। फिर वो ऐलान करता है अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिही, मेरे बंदे तू बंदा होकर अपनी ख्वाहिश को मेरी जात के ऊपर तूने कुर्बान कर दिया, अपने नफ्स की लज्जात को तूने ठुकरा कर मेरे इश्क और मेरी मोहब्बत के नशे को अपने ऊपर चढ़ा दिया, और खाना पीना मौजूद होने के बावजूद तू बंदा होकर भी खाने पीने से अपना हाथ रोक रहा है और मेरे इश्क और मेरे मोहब्बत में खाने पीने से बच रहा है। रमजान और मुबारक के महीने में जब मैं ऐलान कर रहा हूँ, मालिक ऐलान कर रहा है, फरमाया मैं ऐलान ये कर रहा हूँ कि अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिही,
لوگوں یہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا بھی میں عطا کروں گا۔ مالک ہر عمل کی جزا تو عطا کرتا ہے، تیری ذات سے ہی ہر عمل کی جزا ملتی ہے۔ نماز پڑھی جائے تو جزا تو ہی دیتا ہے، جب کوئی قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے تو اس کی بھی جزا تو ہی عطا فرماتا ہے، ہر نیکی کی جزا تو عطا فرماتا ہے۔ فرمایا لوگوں ہاں ہر نیکی کی جزا میں عطا فرماتا ہوں، لیکن ہر عمل کی جزا کی ایک حد ہے۔ کسی عمل کی جزا 10 گنا عطا کرتا ہوں، کسی عمل پہ کسی نیکی کے کرنے پہ جزا 700 گنا عطا کرتا ہوں۔ ہر عمل کی جزا کی ایک حد ہے اور 700 گنا کی حدوں کے اوپر پہنچ کر ہر عمل کی جزا کا سلسلہ رک جاتا ہے۔ لیکن فرمایا الصوم لی، روزہ میرے لیے ہے خالص، میری خاطر تو نے بھوک اور پیاس کو برداشت کیا۔ وانا اجزی بھی، ہر عمل کی جزا 700 گنا پہ جا کر رک جاتی ہے، لیکن روزہ وہ واحد ایسا عمل ہے کہ جس کی جزا حدوں میں بیان نہیں کی جا رہی، بلکہ میرا رب اعلان فرما رہا ہے کہ اس کی جزا میں عطا کروں گا۔ مالک وہ جزا کیا ہوگی؟ فرمایا وہ جزا یہ ہے کہ اس کی ایک جھلک تمہیں دے دیتا ہوں روزے دار کے لیے۔ فرمایا 2 خوشیاں ہیں، ایک خوشی جب افطار کے وقت اور دوسری خوشی دیدار کے وقت۔ فرمایا جب شام افطاری کا وقت ہوتا ہے، مختلف انواع و اقسام کے کھانے دسترخوان پہ سجے ہوئے ہوتے ہیں، ٹھنڈے میٹھے مشروب موجود ہوتے ہیں، اور بندے کا پوری طلب ہوتی ہے کہ پانی کا یہ میں کٹورا اٹھاؤں، اپنے منہ سے لگاؤں اور اپنے پیاس کی شدت کو کم کروں، روٹی کا لقمہ یا فروٹ اور مختلف کھانوں کا لقمہ اٹھاؤں، اپنے منہ میں ڈالوں اور پیاس کی شدت کو روکوں۔ لیکن پھر بھی انسان یہ سارا کچھ ہونے کے باوجود نہ پانی کے کٹورے کے اوپر ہاتھ ڈال رہا ہوتا ہے، نہ کھانوں پہ ہاتھ ڈال رہا ہوتا ہے، بلکہ انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ مؤذن کی زبان سے کب میرے مالک کا نام نکلے گا اور وہ اللہ اکبر کی صدا لگائے گا تو میں اپنے روزے کا افطار کروں گا۔ میرا رب فرماتا ہے وہ مختلف انواع اقسام کے کھانے جب روزے دار کے سامنے ہوتے ہیں اور اس وقت روزے دار کی خوشی کی انتہا ہوتی ہے، اس وقت میں دیکھ کے مسکرا رہا ہوتا ہوں اور فرشتوں سے رب فرما رہا ہوتا ہے ذرا پلٹ کے زمین کی پشت پہ میرے بندے کو دیکھو کہ میرا بندہ کیسے میرے نام کے بلند ہونے کا انتظار کر رہا ہے۔ ادھر اسے میرے نام کی آواز اس کے کانوں میں گونجے گی، وہ افطار کرے گا۔ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ روزے دار کی ایک جزا اور صلہ تو یہ ہے کہ افطار کے وقت اسے خوشی ہوتی ہے کہ اس نے پورا دن اپنے مالک کے لیے بھوکا اور پیاسا گزارا، اور اب شام افطاری کے وقت اپنے مالک کے دی ہوئی نعمتوں سے افطاری کر رہا ہے۔ اور فرمایا دوسری خوشی اسے دیدار کے وقت ہوگی۔ دیدار کس بات کا؟ فرمایا ہر عمل والوں کو قیامت کے دن نماز، زکوٰۃ، حاجی حج کرنے والوں اور جہاد کرنے والوں کو مختلف جنت کے دروازوں سے گزار دیا جائے گا، لیکن روزے داروں کو کھڑا کر کے فرمایا جائے گا کہ روزے داروں میری خاطر بھوکے پیاسے رہنے والوں، اب تم حشر کے میدان میں کھڑے ہو جاؤ اور جنت کے دروازے باب الریان سے گزرو۔ مولا اس دروازے سے روزے داروں کو خصوصی طور پہ کیوں گزارا جا رہا ہے؟ فرمایا جب روزے دار اس دروازے سے گزریں گے تو بے حجاب اپنے مولا کا دیدار کر رہے ہوں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس قدر اس روزے کی اہمیت اور فضیلت کو بیان کیا۔ اباب ذی وقار اور فرمایا ایام معدودات، یہ گنتی کے چند دن ہیں۔ میں دعوت فکر دینا چاہتا ہوں اپنے نوجوانوں کو، اپنے دوستوں کو کہ یہ بقیہ جو دن رہتے ہیں ماہ رمضان میں، اسے اللہ سے تعلق جوڑو، اس مہینے کے اندر تلاوت قرآن کرو، نمازوں کی پابندی کرو، اپنا تعلق اپنے مالک سے جوڑو۔ وہ یقیناً روزے دار بندہ اللہ کو بڑا محبوب ہے۔ آخری حدیث میرے آقا نے فرمایا کہ روزے دار کی عظمت اور روزے دار کی فضیلت یہ ہے کہ قیامت کے دن سونے کا دسترخوان بچھایا جائے گا، روزے داروں کو اس دسترخوان پہ بٹھا کر کھلایا جائے گا، اور لوگ دیکھیں گے اور عرض کریں گے کہ مولا یہ کون ہے خوش بخت جنہیں جنت کے اندر سونے کے دسترخوان پہ بٹھا کر جن کی دعوت کی جا رہی ہے۔ تو آواز آئے گی کہ یہ میری خاطر بھوکے پیاسے رہنے والے اور ماہ رمضان کے روزے رکھنے والے وہ خوش بخت ہیں جنہیں آج جنت کے اندر اس سونے کے دسترخوان سے کھلایا اور پلایا جا رہا ہے۔ اللہ جل مجدہ الکریم ہمیں روزے کی اہمیت اور فضیلت کو سمجھ کر اس ماہ مقدس کی ان پاک گھڑیوں میں اپنے رب کو، اپنے مالک کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا